बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, स्टोरीज़ मैंने दो शेयर करनी हैं। पहली स्टोरी ये है कि वज़ीर आला पंजाब जनाब उस्मान बुज़दार साहब अल मारूफ वसीम अकरम प्लस साहब ने अपने साले पर नवाज़िशात कर दी। ये क्या चक्कर है, क्या हुआ? कहते हैं ना जी, बड़े सादा हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं उनको तो वो मलंग टाइप तबीयत के मालिक हैं, वो सादा से हैं, उनको कोई ख़ास इतना पता नहीं चलता। जो सना वो जहाँ पे उन्होंने वारदात डालनी हो वहाँ वो सादा नहीं है। वो मैं बताता हूँ उन्होंने किया क्या। और दूसरा जनाब के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नैब को रोक दिया, FIA को रोक दिया तहकीकात से, BRT से मुतल्लिक। ये क्या चक्कर, क्या है मामला, क्या है, ऐसा क्यों हुआ? बहुत सारे कानूनी और आईनी हलके हैरान हो रहे हैं इस पे बात करेंगे। आज है जनाब उस्मान बुज़दार साहब पे वसीम अकरम प्लस साहब, उन्होंने अपने साले को नवाजा है, यानी बीवी के भाई को। जी हाँ, बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी, BZU, ठीक है, बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी। और उस्मान बुज़दार साहब का साला वो लगा जनाब लेक्चरर, उनका नाम है जहांजेब बुज़दार। अच्छा, तो लेक्चरर लगा तो हर किसी का हक है भाई, अगर लेक्चरर लगता है, अगर कोई मेरिट पे पूरा उतरता है तो लेक्चरर लगे, इसमें क्या है। लेकिन जरा वारदात तो सुनिए, वारदात क्या है, कैसी वारदात डाली गई। शोबा है यानी डिपार्टमेंट है पॉलिटिकल साइंस का, सियासियात का डिपार्टमेंट। ग्रेड 18 ग्रेड की यानी लेक्चरर की एक पोस्ट एडवर्टाइज की गई, एक पोस्ट का इश्तिहार दिया गया 18 ग्रेड की पोस्ट का कि लेक्चरर दरकार हैं। जैसे यूनिवर्सिटी में हर डिपार्टमेंट में होता है, तो एक तो सबसे पहले जो तरीकाकार है वहां पे एडवर्टीजमेंट होती है, अप्रूवल के बाद एडवर्टीजमेंट। तो एक पोस्ट जो है ना, उसका इश्तिहार दिया गया कि पॉलिटिकल साइंस के शोबे को, बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी के पॉलिटिकल साइंस के शोबे के लिए एक लेक्चरर दरकार है। अच्छा, जहांजेब बुज़दार साहब भी अपीयर हुए सिलेक्शन बोर्ड के सामने, लेकिन वो कामयाब नहीं हो सके, उनको कामयाब नहीं किया गया, बल्कि एक और बंदा चुन लिया गया जो उन्होंने एक चुनना था लेक्चरर। ठीक, अच्छा, जहांजेब बुज़दार साहब यानी वसीम अकरम प्लस साहब के साले वो आ गए वेटिंग लिस्ट में। पोस्ट तो एक ही थी, ठीक है ना। तो अच्छा, उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद अचानक जनाब यूनिवर्सिटी की सिंडिकेट की मीटिंग हुई, ठीक है ना। सिंडिकेट वही जो यूनिवर्सिटी की बॉडी होती है ना। अच्छा, सिंडिकेट की मीटिंग हुई, उसका इजलास हुआ और उस इजलास में पॉलिटिकल साइंस के हेड ऑफ डिपार्टमेंट को कहा गया कि आप एक और पोस्ट की रिक्वायरमेंट दे दें। ठीक है, आप एक और पोस्ट की रिक्वायरमेंट दे दें। उन्होंने कहा जी पोस्ट एक ही चाहिए थी, बंदा लग गया, हमारे पास और पोस्ट होगी, अगर आपने करना है आप एडवर्टीजमेंट दे दें, मैं उस पोस्ट की रिक्वायरमेंट दे दूंगा। ठीक है ना, आप मेरे पे क्यों डालते हैं, मेरे कंधे पे क्यों बंदूक चलाते हैं रख के, ठीक है ना। आप, मुझे नहीं चाहिए और पोस्ट। पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट के हेड ने कहा कि मुझे वो पोस्ट नहीं चाहिए, आप पोस्ट की एडवर्टीजमेंट दे दें, मैं रिक्वायरमेंट दे दूं। ठीक, अच्छा, तो हमें नहीं चाहिए। अब उसके बावजूद भी जब पॉलिटिकल साइंस का हेड कह रहा है, डिपार्टमेंट का हेड कह रहा है कि हमें नहीं चाहिए पोस्ट, हमें एक ही चाहिए थी, वो फिल हो गई है, लेकिन चूंकि वसीम अकरम प्लस साहब का साला रह गया था, वो नहीं आया उसमें। अब जनाब उसी सिंडिकेट ने खसूसी मंजूरी दी और उस वेटिंग लिस्ट में से उठा के, ठीक है, पता नहीं वो कौन से नंबर पे पड़े थे साहब, जहांजेब बुज़दार साहब, उस्मान बुज़दार साहब के साले, उनको वेटिंग लिस्ट से उठा के एक दूसरी पोस्ट क्रिएट की गई, एक दूसरी पोस्ट की अप्रूवल दी गई। ये वो लोग कर रहे हैं जो बहुत चीख चीख के कहते थे, देखो जी फलां डिपार्टमेंट में, PIA में, रेलवे में इन्होंने सियासी भर्तियां की। यहां पोस्टें 18 ग्रेड की पोस्ट वसीम अकरम प्लस साहब के साले के लिए बनाई गई, क्रिएट की गई, पैदा की गई। यहां पे 18 ग्रेड की पोस्ट, लाखों रुपए की सैलरी। अच्छा, बाकी बेकायदगियां इसके अलावा हैं, वो भी जरा सुन लीजिए कि ये जो जहांजेब बुज़दार साहब, ये मुलाजिम थे पहले पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के। वहां से इन्होंने छुट्टियां ली कि जी मैंने PhD करनी है। अब जब यूनिवर्सिटी के लिए अप्लाई करने आए साहब, तो इन्होंने यहां पर गलत बयानी की, झूठ बोला कि मैं वो नौकरी छोड़ चुका हूं, पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन वाली नौकरी छोड़ चुका हूं, क्योंकि उन्होंने वहां से कोई NOC तो लिया नहीं।
دیکھیں اگر وہاں سے وہ این او سی لیا ہوتا تو ان کی چھٹیاں بھی منسوخ ہوتی. آپ تو یہ کہہ کے گئے تھے کہ میں پی ایچ ڈی کرنے چلا ہوں اور جناب آپ دوسری جگہ اپلائی کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, تو پھر آپ کی وہاں آپ کو تو چھٹیاں چاہیے تھیں, لیکن آپ دوسری جگہ اپلائی کر رہے ہیں. اب اس کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے کہ پی ایچ ڈی انہوں نے کہاں سے شروع کی, ٹھیک ہے. اچھا اب اس میں آپ یہ دیکھ لیں کہ انہوں نے وہاں سے کوئی این او سی نہیں لیا. اس طرح یونیورسٹی کے سنڈیکیٹ کے اجلاس سے پہلے ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ یعنی ایچ ای ڈی کا ایک خصوصی طور پہ ایک افسر آیا ملتان, یعنی لاہور سے ملتان آیا. یہ آپ اندازہ کیجئے کہ کس طریقے سے صالح صاحب کو نوازا گیا. جن کو اعتراض ہے, جن کو اعتراض, میں کن کو کہہ, میں نام لے لیتا ہوں, کپتان صاحب کو اعتراض ہے نا کہ جناب نواز شریف صاحب نے دیکھیں کہ بھائی آ جاتا ہے, پھر بیٹی آ جاتی ہے, پھر بھتیجا آ جاتا ہے, یہاں تو سالوں تک کو نوازا جا رہا ہے, تو یہاں پر بھی ذرا تھوڑا سا وہی نوٹس لیں نا. اب کہنے کا مقصد یہ, میں بہت ہی ادب کے ساتھ احترام کے ساتھ بات کرنے کا عادی ہوں. جناب لاہور سے ایک ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا خصوصی افسر بھیجا گیا خصوصی طور پہ, ٹھیک ہے جی, شاید انہوں نے بھی کوئی سرکاری ٹور بنایا ہوگا وہاں کا, ملتان بھیجا گیا. سنڈیکیٹ کی میٹنگ سے انہوں نے آ کے ساری ہدایات دی, اور یہ بھی جناب یہ بھی پتہ چلا ہے کہ وہ افسر ایک مخصوص افسر یہاں پر لاہور میں سی ایم ہاؤس میں بیوروکریسی کے بڑے افسر کے ساتھ رابطے میں تھے, اور وہ جناب بڑے افسر صاحب عثمان بزدار صاحب کے ساتھ رابطے میں تھے, ٹھیک ہے, کہ جیسے ہی صالح صاحب کا کام ہو جائے ہم فوری طور پہ جو ہے نا سی ایم صاحب کو اس کی رپورٹ دیں. اور جیسے ہی ان کا کام ہوا عثمان بزدار صاحب کو وسیم اکرم پلس صاحب کو خوشخبری سنائی گئی کہ آپ کے سالے کو نواز دیا گیا ہے. مبارک ہو, آپ کا سالہ 18ویں گریڈ کی پوسٹ پر یونیورسٹی میں لگ گیا ہے, مبارک ہو. انہوں نے پچھلے ڈپارٹمنٹ سے یعنی پیرنٹ ڈپارٹمنٹ سے بھی کوئی این او سی نہیں لیا تھا, مبارک ہو. یہاں پر پوسٹ تھی ہی نہیں, ہم نے نئی پوسٹ بنا کے اس کو لگا دیا ہے. یہ وفاداری کی ہے. تو میں انتہائی ادب کے ساتھ کہوں گا کہ کبھی مانکا صاحب یعنی کہ بشرا بی بی صاحبہ کا سابقہ شوہر, وہ اور ان کے بیٹے ایک ڈپارٹ میں بیٹھ کے, دوسرے میں بیٹھ کے, تیسرے میں بیٹھ کے وہ اپنا حکم چلا رہے ہیں. کبھی جناب عثمان بزدار صاحب کا وسیم اکرم پلس کا سالہ نئی پوسٹ بنا کے اس کو وہاں لگا دیا جاتا ہے. تو جن کو اعتراض تھا کہ بھائی بیٹے بیٹی ان کو وہ آگے لاتے ہیں اور ان پہ وہ اعتراض کرتے تھے, آج تو کوئی سالے پتہ اور کیا کیا رشتے ہیں. خیر آگے بڑھتے ہیں جناب, آگے بڑھتے ہیں. بی آر ٹی پہ آ جائیں, ٹھیک ہے نا. بی آر ٹی کا منصوبہ پشاور ہائی کورٹ نے آرڈر کیا تھا نیب اور ایف آئی اے کو تحقیقات کرنے کا, ٹھیک, اور ایف آئی اے کو تو یہ بھی کہا تھا کہ 45 دن کے اندر تحقیقات کرے اور 45 دن کے اندر رپورٹ جمع کروائے. پی ٹی آئی چلی گئی سیدھی سپریم کورٹ. سپریم کورٹ نے پشاور ہائی کورٹ کے آرڈر کے اگینسٹ ان کو سٹے دے دیا. خان صاحب یہی کہتے تھے نا کہ اگر ہاتھ صاف ہیں, اگر تم صاف شفاف ہو تو سٹے کے پیچھے کیوں چھپتے ہو. یہ خان صاحب کے جملے ہیں, میں کوٹ کر رہا ہوں, ورڈ فار ورڈ کوٹ کر رہا ہوں, ٹھیک ہے نا, کہ جب وہ ایک ایم این اے یا ایم پی اے یا کوئی اس طرح کا نون لیگ کا سٹے لیتا تو کہ سٹے کے پیچھے کیوں چھپتے ہو, آپ سٹے کیوں لیتے ہو عدالتوں سے, سامنے ہو اگر صاف اور شفاف ہے تمہارے ہاتھ تو. اب یہاں پر کیا ہائی کورٹ نے آرڈر کیا اور وہ جناب سٹے لے گئے سپریم کورٹ سے. اب سپریم کورٹ نے کیا کیا, اب نیب کو تو خیر انہوں نے کہا کہ نیب تو تحقیقات نہ کرے, وہ تو کل عدم, یعنی نیب سارے سیاستدانوں کی تحقیقات کرے, نیب 3 دفعہ کے الیکٹڈ پرائم منسٹر کی تحقیقات کرے, ان کے وہ 1976 سے شروع ہو جائے, لیکن بی آر ٹی کی تحقیقات نیب نہ کرے, وہ کل عدم ہو گیا. ٹھیک بھائی, فیصلہ آ گیا نا, فیصلے پہ تو بندہ بول سکتا ہے نا. ٹھیک, ایف آئی اے کے ذریعے بھی وہ جو مزید جو پہلے سے سٹے دیا ہوا تھا نیب کی تحقیقات کو تو کل عدم قرار دے گیا نا کہ نہیں یہ تو کرے ہی نہیں نا, ختم ہو گئی چھٹی. ٹھیک, اچھا پھر ایف آئی اے ان کو پہلے بھی سٹے دیا ہوا تھا, اس سٹے میں مزید اضافہ ہو گیا, مزید وہ لمبا ہو گیا. ٹھیک, اور کہا گیا کہ جناب پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی فلاں یہ کاغذات جمع کرائے اتنے تک. ٹھیک, اچھا اس پر میں آتا ہوں کہ ایسا کیوں ہوا ہے, اور اس پر میں آتا ہوں کہ یہ انہونی کیسے ہوئی ہے. ذرا اس سے پہلے دیکھ لیجئے کہ پشاور ہائی کورٹ نے تحقیقات کا حکم دیا کیوں تھا, کیونکہ یہ تو بات ہے نا, یہ تو دلیل کی بنیاد پہ بات ہے نا, یہ تو فیکٹس اینڈ فیگر کی بنیاد پر ہے نا. آج کل وہ زمانہ تھوڑی ہے کہ کوئی فیصلہ آ گیا تو یہاں پر تو آپ اچھا آپ یہ دیکھ لیں, اسے ذرا پہلے دیکھ لیں.
2017 में BRT शुरू हुआ। BRT पर मैं मुतादिद वीडियोस कर भी चुका हूं, वो मौजूद हैं, आप देख सकते हैं। इब्तदाई लागत कहा गया था, परवेज खटक साहब उस वक्त वजीर आला थे, इब्तदाई लागत 49 अरब, ठीक। कहा गया था कि इलेक्शन 2018 से पहले इसे मुकम्मल कर दिया जाएगा। अब 17 में ये हो रहा है और इलेक्शन 2018 वो आपको पता है जून जुलाई में होना था, वो जैसे 25 जुलाई को हुआ, ठीक। अच्छा, कहा गया कि जनाब वो इलेक्शन 2018 से पहले। उस वक्त भी जो माहिरीन थे वो बड़े हैरान हो रहे थे, भाई आप इतना तरीके से किस तरह से काम करेंगे। जनाब BRT है, ठीक है ना, बस रैपिड ट्रांजिट, जी बिल्कुल, ये ऐसी रैपिड है कि रैपिड तरीके से, तो वो इस तरीके से, यानी कि पहले तो हुआ ना मेट्रो, उन्होंने कहा शायद हम मेट्रो नाम रखेंगे तो फिर वही कहेंगे भाई जिनको जंगला बस कहते रहे हो, फिर वही जंगला खुद बनाने लग गए हो। बस बात तो वही थी, उसको आप कान को इधर से पकड़े या इधर से पकड़े घुमा के, तो बात तो वही थी। खैर उन्होंने BRT इसका नाम रख दिया। 49 अरब की लागत का बताया गया कि इलेक्शन 2018 से पहले, तो फिर ये प्रोजेक्ट चलता 3 साल लग गए। लागत जो 49 अरब वाली थी वो 100 अरब क्रॉस कर गई, यानी 67 या 70 अरब तो वो खुद मान रहे हैं ना सरकारी कागजात, जो गैर सरकारी और बाकी जराए वो कहते हैं 100 अरब क्रॉस कर गई है। निस्फ दर्जन से जायद मर्तबा इफ्तिताह की, ये मैं आपको बताता हूं पेशावर हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया क्यों था। ये आप हैरान रह जाएंगे कि क्यों दिया था, और उससे ज्यादा हैरान रह जाएंगे कि आज फिर स्टे क्यों मिला और वो कलअदम क्यों हुई वो तहकीकात, ठीक। अच्छा, निस्फ दर्जन से ज्यादा इफ्तिताह की तारीखें गुजर गई, कोई एक डेडलाइन दी जाती वो गुजर जाती, दूसरी डेडलाइन दी जाती वो, यहां तक कि लोग मजाक बनाने लग गए, आपको भी पता है, लतीफे बनने लग गए सोशल मीडिया पर कि क़यामत पहले आएगी या BRT पहले चलेगी। ये ऐसे है यानी मैं गलत कह रहा हूं। जनाब एंड पे तंग हो के खान साहब ने भी नामुकम्मल इफ्तिताह कर डाला। अगस्त 2020 में इफ्तिताह कर डाला उन्होंने, नामुकम्मल इफ्तिताह। नामुकम्मल में इस वजह से कि उस वक्त भी आपने रिपोर्ट्स में वीडियो भी की थी, वो जिन प्लाजों का कहा गया था वो भी नामुकम्मल, जो साइकिलों के ट्रैक का वो भी नामुकम्मल, बहुत सारी चीजें और भी नामुकम्मल। अच्छा, फिर उसके बाद क्या हुआ कि बेज़ाब्तगी जरा देखें कितनी बार डिजाइन बदला गया, जिसकी वजह से लागत बढ़ी। डिजाइन बदला क्यों गया, इसका जिम्मेदार कौन था, कोई पता नहीं है। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट, अच्छा फिर उसके बाद देखें कि वो ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट आई। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट में यह इंकशाफ हुआ कि 2 अरब 77 करोड़ 47 लाख की बेकायदगियां हुई हैं। ये ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट के दस्तावेजात हैं। उसी रिपोर्ट में यह कहा गया कि डिजाइन में तब्दीली से जो लागत 49 अरब की वो 67 अरब भी जा पहुंची। हालांकि आप लोग तो कह रहे हैं, जराए कह रहे हैं कि 100 अरब क्रॉस कर गई है। अच्छा, ऑडिट रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि एडिशनल चीफ सेक्रेटरी समेत माफ कीजिएगा कई आला अफसरों ने 1 करोड़ 77 लाख की इजाफी तनख्वाहें भी वसूल की हैं, ठीक। अच्छा, रिपोर्ट में यह भी कहा, ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट में, अब ये कोई नहीं प्राइवेट कोई एजेंसी की रिपोर्ट नहीं, ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट में यह कहा गया कि BRT के 17 लाख रुपए मर्दान और एबटाबाद में पिंक बसों पर खर्च कर दिया गया, ठीक। अब आप अंदाजा करें कि एक प्रोजेक्ट, यानी कि ये जैसे कोई अन्नी नहीं चाहिए होती, एक प्रोजेक्ट की रकम निकाल के दूसरे प्रोजेक्ट पर एवं खर्च कर दी गई विदाउट एनी अप्रूवल, ठीक। उसके बाद पुरानी तामीरात के मलबे के 5 करोड़ रुपए के ठेकेदारों से वसूली नहीं हुई, यह भी रिपोर्ट में कहा गया। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि PC1 के 143 मुलाजमीन समेत कई अफसरों को ओहदों पर नवाजा गया। अच्छा, इफ्तिताह हुआ, आग लगना शुरू हो गई। वो लोगों ने कहा भाई लाहौर की, इस्लामाबाद और रावलपिंडी की और मुल्तान की मेट्रोज चल रही हैं, पेशावर की मेट्रो जल रही है। ये आप जो भी देखते हर दूसरे दिन देखते कि जनाब बस में आग लग गई है, मुसाफिरों को पैदल उतरना पड़ा और वो पैदल चलना पड़ा। फिर उसके बाद यही तमाशा लगा रहा, 1 माह के लिए मंसूबे को मुअत्तल कर दिया गया। फिर तकरीबन 1 महीना या उससे कुछ जायद अरसे बाद वो दोबारा शुरू हुआ, फिर कुछ बसों में आग लग गई। अच्छा, 2019 सुनिएगा जरा, 2019 में सूबाई हुकूमत की एक इंस्पेक्शन टीम बनी, सूबाई हुकूमत की, PTI की हुकूमत थी। उस इंस्पेक्शन टीम ने मुकम्मल रिपोर्ट तैयार की BRT पर। इस रिपोर्ट में यह बताया गया कि 7 अरब रुपए की कमीशन ली गई है। 7 अरब रुपए की, ऐसे नहीं डबल हुआ खर्चा, 49 अरब से 100 अरब पर ऐसे गेम नहीं पहुंची।
یہ اپنی جو وہ تحقیقاتی کمیٹی یا وہ تحقیقاتی ٹیم جو خود پی ٹی آئی کی حکومت نے بنائی، اس نے رپورٹ دی کہ 7 ارب روپے کی کرپشن ہوئی ہے، 7 ارب روپے کی کمیشن لی گئی ہے۔ جو آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے، جو آڈیٹر جنرل نے رپورٹ تیار کی، اس میں بھی کہا کہ بقاعدگیاں ہوئی ہیں۔ اسی وجہ سے میرے بھائی پشاور ہائی کورٹ نے گزشتہ برس ایف آئی اے کو آرڈر کیا تھا کہ تحقیقات کرو، جب خود حکومت کی اپنی بنائی ہوئی ٹیم بھی کہہ رہی ہے کہ کرپشن ہوئی ہے، جب آڈیٹر جنرل کی رپورٹ بھی کہہ رہی ہے کہ کرپشن ہوئی ہے، تو پھر ہائی کورٹ یا کوئی بھی عدالت تحقیقات کا آرڈر نہ کرتی تو پھر کیا کرتی؟ انہوں نے کہا کہ ایف آئی اے 45 دن کے اندر اندر رپورٹ جمع کروائے۔ پی ٹی آئی جو کہتی ہے صاف چلی شفاف چلی، وہ چلی گئی سپریم کورٹ میں، اور پھر وہاں کیا ہوا جناب؟ سپریم کورٹ نے سٹے دے دیا، پہلے سٹے دے دیا انہوں نے ایف آئی اے کو، اور جناب یہ 2 دن پہلے جو انہوں نے فیصلہ سنایا، ابھی ریٹن فیصلہ آنا شاید باقی ہے، اس فیصلے میں انہوں نے کہا کہ جناب جو نیب ہے وہ تو بالکل کرے ہی نہیں نا تحقیقات، وہ تو کلعدم ہو گئی، یعنی وہ صرف تحقیقات کرے نواز شریف کی، زرداری صاحب کی، اور مریم نواز صاحبہ کی، شاہد خان صاحب کی، مفتاح اسماعیل کی، احسن اقبال صاحب کی، باقیوں کے میں کتنوں کے نام لوں، وہ ان کی، مولانا فضل الرحمان کی ہر روز وہ دھمکی دے کے تحقیقات کروں گا، خورشید شاہ کی تحقیقات کرے، سب کی کرے، صرف اور صرف نیب کو منع ہے کہ بی آر ٹی کی تحقیقات نہ کرے۔ میں قربان جاؤں ماشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ اچھا، وہ بہت سارے آئینی اور قانونی ماہرین اسی وجہ سے مس کر رہے ہیں جسٹس وقار سیٹھ صاحب کو، اللہ بخشے، بہت ہی دبنگ انسان ہے بھائی، نہ وہ کسی کا پریشر لیتے تھے، نہ کسی کے جو ہے نہ لالچ میں آتے تھے، نہ فیصلوں کے بعد آنے والے رد عمل کی فکر کا۔ اسی وجہ سے تو اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے، پھر لوگ کہتے ہیں، بہت سارے ذرائع کہتے ہیں بھائی آپ اگر اس طرح کے دبنگ بنتے ہیں اور اس طرح کی آنیسٹی، اس آنیسٹی کی قیمت جان ہوتی ہے۔ اب آگے میں کچھ نہیں کہوں گا۔ قانونی حلقے حیران ہیں، یقین کیجئے قانونی حلقے حیران ہیں کہ تحقیقات سے کیوں روکا گیا۔ بھائی بات یہ ہے کہ یہ نا کہ جی انہوں نے ہمارے خلاف کوئی رپورٹ درج کرائی، غلط کرائی ہوگی، انہوں نے یہ تحقیقات آ گئی ہیں اور یہ اس تحقیقات کی بنیاد پر ایکشن ہو رہا ہے، لیکن یہ تحقیقات غلط ہوئی ہیں، وہ بھی غلط ہوئی ہوں گی، ٹھیک ہے نا، اس پہ نا، لیکن ابھی تو تحقیقات ہو رہی ہیں۔ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ کہہ رہی ہے کہ یہاں پہ بے ضابطگیاں ہوئی ہیں، غبن ہوئے ہیں، گھپلے ہوئے ہیں، کرپشن ہوئی ہے۔ اسی طرح سے پی ٹی آئی کی حکومت کی اپنی بنائی ہوئی ٹیم کہہ رہی ہے کہ 7 ارب کی کمیشن لی گئی ہے۔ اس کے بعد عدالت نے کہا ہے کہ تحقیقات کرو، اور اگلی عدالت کہہ دی تحقیقات روک دو۔ تحقیقات تو ہو لینے دیں، یہ تو ہم پہلی دفعہ سن رہے ہیں، اور قانونی اور آئینی ماہرین کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپنی دہائیوں پر مشتمل قانونی زندگی، وکلا کہہ رہے ہیں ہم نے اپنی دہائیوں پر مشتمل قانونی زندگی میں ایسا فیصلہ نہیں دیکھا کہ جہاں پر تحقیقات کو روک دیا گیا ہو۔ یعنی وہ تو یہ ہے نا کہ تحقیقات ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتی ہیں۔ اچھا، ہو سکتا ہے کہ ایف آئی اے کی تحقیقات میں ان کو کلین چٹ مل جائے، وہ تو اور بلے بلے ہو جائے، دیکھیں جی ہماری تو شفافیت سامنے آ گئی ہے۔ لیکن تحقیقات کی سٹیج پر روکنا، یہ کہنا کہ آپ تو تحقیقات ہی نہ کریں، یہ کہنا کہ آپ تو انویسٹیگیٹ ہی نہ کریں، یہ کہنا کہ آپ تو بالکل انویسٹیگیشن، یعنی وہی نیب جو کہ پورے سیاستدانوں کے خلاف، بیوروکریٹس کے خلاف تحقیقات کرے تو ٹھیک ہے، وہی نیب جو ایک پروفیسر کو مرے ہوئے کو ہتھکڑیاں لگا دے تو وہ ٹھیک ہے، وہی نیب جو سب کی پگڑیاں اچھالے وہ ٹھیک ہے، وہ نیب جب بی آر ٹی کی تحقیقات کرے تو وہ غلط ہے، وہ پھر کلعدم قرار دے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر جو بھی اس طرح کے فیصلے، میں فیصلے پہ بول رہا ہوں، میں کسی کی نیت پہ شک نہیں کر رہا، جب فیصلہ آ جاتا ہے اس پہ بولنا، اس پہ کرٹیسائز کرنا، اس کی آئینی قانونی حیثیت کو چیلنج کرنا، اس پر بات کرنا میرا رائٹ ہے، بطور شہری میرا رائٹ ہے، ٹھیک ہے نا۔ اچھا، اس کے بعد اسی طریقے سے فیصلہ جو بھی آئے، ہم فیصلوں پہ مختلف، تو کبھی فیصلہ آتا ہے کہ جناب ایک جج صاحب مقرر ہو جاتے ہیں فلاں کو، تو وہ بھی اس وقت بھی نیب کورٹ کی نگرانی کرتے، وہ بھی آپ نے دیکھا فیصلوں کا کیا بنا۔ تو یہ جو فیصلے اس طرح کے آتے ہیں، پھر یہ فیصلے اس طرح کے تاریخ میں، پاکستان کی آئینی اور قانونی تاریخ میں وہ کس نام سے یاد رکھے جاتے ہیں، یہ عوام بتاتے ہیں، یہ تاریخ بتاتی ہے، یہ مورخ بتاتا ہے، یہ قانونی اور آئینی ماہرین بتاتے ہیں۔ پھر ایسے ہی تو فیصلے ہوتے ہیں جو کہ پی ایل ڈی کا حصہ نہیں بن سکتے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔